کمبل آرام. تین بندے دیکھا، ایک موٹا سے تھا، دو پتلے لڑکے تھے. یہ بلاکوں کے اندر آیا تو جیسا وہ ڈنڈے پہ پہنچا تو ادھر ان لوگوں نے چھوٹا سا ایک بنگ پھینکا. اس کے بعد ان لوگوں نے پیرنگ شروع کر دیا. میں نے کہا یہ کہانی تو اور ہے. سب سے پہلے 15 میں نے پولیس کو کال کیا، کیونکہ اس وقت ہم اتنے گھبرائے ہوئے تھے اور ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ یہ چائنیز امبیز، کیونکہ میرے ڈرائیور نے خود یہ دیکھا سب کچھ. اور وہ بھاگتا ہوا اندر آیا کہ، اور اس وقت تک اتنی گولیاں چل رہی تھیں، یہ لگ رہا تھا ہم کوئی بیروت میں بیٹھے ہوئے ہیں، پرانے بیروت میں، اور یہ پوری یہ وار زون بنی ہوئی. ڈیڑھ گھنٹے ہم نے یہ فائرنگ کی آوازیں اور بامز کے جو بامز جو بلاسٹ ہو رہے تھے وہ تو کافی دیر تک ہو رہے تھے. دیکھیں یہ تقریباً 9:15 کے قریب کال آئی تھی، اور اس کے بعد 9:20 پر یہ انگیج ہو گئے تھے. یہاں پہ قدر مچا ہوا تھا، یہاں کافی سارے گرنیڈ لاب کیے ہوئے تھے، ایک گاڑی کو آگ لگی ہوئی تھی، اور ہر 5 منٹ بعد ایک گرنیڈ وہ لگاتے تھے اور ہوائی فائرنگ کرتے تھے. تو یہاں پہ آنا مشکل تھا کسی بھی آفیسر کے لیے جب تک کہ اے پی سی نہ ہو. پھر ہم نے اے پی سی کو کال کیا، وہ کچھ دیر میں پہنچ گئی، اور ہم نے سامنے والے جو بنگلے ہیں اور اس طرف جو ہائٹ پر ایک بلڈنگ ہے انڈر کنسٹرکشن، وہاں پر ہم نے پوزیشنز لیں. جب یہ ہمارے بالکل سٹنگ ڈک کی پوزیشن میں یہ لوگ آ گئے تو پھر ہم نے اے پی سی کو موو کیا، اس کے بعد یہ ہٹ ہو گئے.